میں گالیاں نہیں کٹتا، یہ تو میرے خلاف سازش ہے۔ وہ دلہ دلے دلے سنگر ڈاکٹر دیا پترا اور پادری اور سورا بے غیرت اور شیخ الشیطان اور شیخ الشیطان اور شیخ الرزائل اور کتا عمران خان بہت کیا کہتا ہمارے دھرنے سے موازنہ نہ، ہم نے تمہارے دھرنے پر کیا موازنہ کرنا کتے کنجریوں کی مات پر ناچنے والے دلو اور تو ہم کنے جج بنا کتے ہو، کتا کہنا بھی تو ہی ہلکا کتا کہنا بھی تو ہی اور خنزیر کے نسل سے بھی بدتر نسلوں اے جڑا ثاقب نثار بنیا چیف جسٹس سپریم کورٹ دا، ثاقب نثار چیف جسٹس بنیا نا سپریم کورٹ دا، اے کسی ہندو وکیل دے کتے نہ ماریا ہوندا جے پاکستان نہ بڑھدا۔ میں گالیاں نہیں کٹدا، اے تے میرے خلاف سازش ہے۔